بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم انجینئر، ای ایم ایچ حاضر ہے ایک نیو ویڈیو کے ساتھ جو کہ اسائنمنٹ 3 اور 2 کی ہے، بزنس میتھ. اس کا سلوشن کوشچن نمبر 1 کا جو $670 کا تھا، 5 ایئر تھی، یہ اس کے فارمولے کے مطابق، یہ بکس میں فارمولہ دیا ہوا ہے، اس کے مطابق ہم نے پوٹ کر کے یہ سلوشن اپلوڈ کر دیا ہے. مطلب یہ ایسے اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ اسائنمنٹ حل کر سکتے ہیں. سیکنڈ کوشچن جو تھا جس کے ہم نے لونس وغیرہ معلوم کرنے تھے، سیلری 12,000 ہے، ہر سیلری کا جو ہاؤس رینٹ ہوتا ہے سیلری کا 45% ہوتا ہے، جو اس کا آنسر یہ آئے گا. یوٹیلیٹی کا 2.5% ہوتا ہے، کنوینس 2.5% ہوتا ہے، پروویژن فنڈ وغیرہ جو ہوتے ہیں 1/11 ہوتا ہے. تو اس کا یہ اس طریقے سے ساتھ آپ کر سکتے ہیں. جس کو یہ اسائنمنٹ ورڈ کی فارم چاہیے ہوگی تو وہ ہم اسے رابطہ کر سکتے ہیں، اسائنمنٹ آپ کو مل سکتی ہے. میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. پہلے سبسکرائب کیا تو بیل آئکن کو کلک کر دیں، مزید اپڈیٹ کے لیے آپ کو چینل کا لنک ملتا رہے گا. اوکے، السلام علیکم، ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم.